والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. حاضرین گرامی اور پردہ نشین خواتین اسلام، کتاب التوحید کی شرح میں ہم لوگوں نے گزشتہ مرتبہ یہ بات سنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات کو شریک بنانا، اللہ کی مخلوقات کو معبود بنانا، اللہ کی مخلوقات کی عبادت کرنا یہ شریعت کی نظر میں جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ مخلوقات نہ نفع کے مالک ہیں نہ نقصان کے مالک ہیں، دنیا میں کسی بھی چیز کے یہ حقیقی معنوں میں مالک نہیں ہیں۔ اس کے بعد امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نیا باب قائم کیا اور عنوان باندھا اسی آیت کریمہ کی روشنی میں جو میں نے حمد و ثنا کے بعد آپ کے سامنے تلاوت کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا حتی اذا فزع عن قلوبہم، جب فرشتوں کے دل سے ڈر دور ہو جاتا ہے، قالوا ماذا قال ربكم، فرشتے آپس میں ایک دوسرے سے سوال کرتے ہیں تمہارے رب نے کیا کہا، قال الحق، جواب دیا جاتا ہے کہ اس نے حق فرمایا، صحیح بات فرمائی، وہ العلی الکبیر، اور وہ بہت ہی بلند بزرگ و برتر ہے۔ اس آیت کریمہ کے عنوان کے تحت امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے باب قائم کیا ہے۔ اس آیت کریمہ سے عنوان یہ بتلانا چاہتے ہیں امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے زیادہ مقرب بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ہیں، جو اللہ کے سب سے زیادہ قریبی ہیں وہ اللہ کے فرشتے ہیں، اور فرشتے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس رہتے ہیں وہ فرشتے انسانوں سے زیادہ طاقتور ہیں، انسانوں سے زیادہ افضل ہیں، انسانوں سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس مقام و مرتبہ رکھنے والے ہیں۔ ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کی عبادت کی اجازت نہیں دی ہے، فرشتوں کو آپ رب نہیں بنا سکتے، فرشتوں کو آپ معبود نہیں بنا سکتے، فرشتوں کو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقام و مرتبہ نہیں دے سکتے۔ جب فرشتوں کا یہ حال ہے جو ابھی آگے بتلایا جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے فرشتے کیسے رہتے ہیں، جب اللہ بات کرتا ہے تو فرشتوں کا حال کیا ہوتا ہے، جب فرشتوں کو کوئی انسان معبود نہیں بنا سکتا تو اس دنیا میں جن لوگوں کی پوجا کی جاتی ہے، جن لوگوں کی عبادت کی جاتی ہے وہ تو بدرجہ اولا عبادت کے مستحق نہیں ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یہ روایت نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قضى الله الامر في السماء، جب بھی اللہ تبارک و تعالی آسمان میں کوئی بھی فیصلہ فرماتا ہے، ضربت الملائکۃ باجنحتها خضعانا لقوله، تو فرشتے اللہ تبارک و تعالی کے اس قول کو سننے کے لیے، اللہ تبارک و تعالی کے اس فیصلے کو سننے کے لیے فرشتے تواضع کے ساتھ فرما برداری کرتے ہوئے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں۔ فرشتوں کے بھی پر ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی اس کا ذکر کیا، اولی اجنحت مثنا وثلاث ورباع، کہ یہ فرشتے ان کے پر ہوا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نے بھی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی اصلی شکل میں جب دیکھا تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پر تھے۔ تو اسی پروں کو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے، فرما برداری کرتے ہوئے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں، کأنہ سلسلۃ علی صفوان، اور فرشتے اس طریقے سے پر بچھاتے ہیں جیسے کسی چکنے اور نوکیلے پتھر کے اوپر جب کوئی زنجیر پڑتی ہے تو جو آواز آتی ہے، تو اس طریقے سے فرشتوں کے پر پھیلانے کی وجہ سے آوازیں آتی ہیں۔ ينفذهم ذلك، فرشتے جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کو سننے کے لیے پورے طریقے سے تیار ہو جاتے ہیں، فرما بردار ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پوری بات ان تک پہنچ جاتی ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا حتی اذا فزع عن قلوبهم،
جب یہ معاملہ ہوتا ہے یعنی ڈر کر فرشتے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں اللہ کی بات سننے کے لیے پورے طریقے سے توجہ پر اپنی مبذول کر لیتے ہیں, تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا قول ختم ہوتا ہے, فیصلہ ختم ہوتا ہے, حتی اذا فزع عن قلوبهم, ان کے دلوں سے ڈر چلا جاتا ہے جب قالوا, تو فرشتے ایک دوسرے سے پوچھنے لگتے ہیں ماذا قال ربکم, تمہارے رب نے کیا فیصلہ فرمایا, تمہارے رب نے کیا کہا ہے, قال الحق, فرشتے آپس میں ایک دوسرے کو جواب دیتے ہیں کہ اس نے جو بھی فیصلہ فرمایا حق کے ساتھ فرمایا, اس نے جو بھی بات کہی سچی بات کہی ہے, وہ العلی الکبیر, اور اللہ تبارک و تعالی بہت ہی عالی مقام ہے, بزرگ و برتر ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا فمسمعها مسترق السمع, جو جنات اور شیاطین آسمانوں پر پہرا لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتوں کو چوری کے ساتھ سننے کے لیے بس جنات آسمانوں پر بیٹھے ہوتے ہیں, تو وہ جنات اس فیصلوں میں سے تھوڑی بات کو اچک لیتے ہیں, اس فیصلے کی تھوڑی سی بات انہیں بھی سنائی دے دیتی ہے, اور یہ حقیقت ہے کہ فرشتوں کی موجودگی میں جنات نے اپنے طور پر چند ایسی جگہیں بنائی ہوئی ہیں آسمان میں جہاں پر وہ چھپکے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو سنا کرتے ہیں. اسی لیے خود جنات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک سورہ جن کے نام سے ایک سورت ہی اتاری ہے, اس میں جنوں نے خود سے اس بات کا اقرار کیا, کہا وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ, آسمان میں ہمارے کچھ ایسے جگہیں تھیں جہاں پر بیٹھ کر ہم لوگ ان فیصلوں کو سنا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو بھی آسمان میں فیصلے فرماتا ہے ان فیصلوں کو ہم سنا کرتے تھے. فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ, اب جو آدمی اس کو سننا چاہتا ہے, يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا, اس کے پیچھے ایک جلتا ہوا شعلہ آ جائے گا. یہ ہوا یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا میں بھیجنا چاہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کی پہرہ داری بہت ہی زیادہ مضبوط فرما دی. جب کبھی یہ جنات آسمان پر کچھ چوری کے ساتھ باتیں سننے کے لیے جاتے تو کوئی نہ کوئی ستارہ ان کو پھینک کر مارا جاتا, شعلہ چمکتا ہوا آ کر انہیں پکڑ لیتا اور ان کا خاتمہ ہو جایا کرتا تھا. یہ بات آسمان سے زمین تک نہیں پہنچ پاتی تھی, اسی کا اقرار یہاں پر جنات نے کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی وجہ سے یہ تمام باتیں ہمارے ساتھ ہوتی تھی. تو الغرض اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بھی یہ بات بتلائی کہ یہ چوری سے سننے والے جنات بعض باتوں کو اچک لیتے ہیں, وہاں سے ان باتوں کی چوری کر لیتے ہیں. بعضہ بعضا فوق بعض وصفه سفیان بکفہ فحرفها وبدد بین اصابعہ فیسمع الکلمہ, تو امام سی سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ ایک دوسرے کے اوپر ایسے ایسے بات کو پہنچاتے ہیں, یعنی ایک فرشتہ جو اوپر سب سے اوپر جن ہے وہ دوسرے کو پہنچاتا ہے, وہ تیسرے کو, وہ چوتھے کو, اسی طریقے سے یہ بات چوری کی ہوئی بات زمین تک پہنچتی ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيُلْقِيَ إِلَيْهَا مَن تَحْتَهُ ثُمَّ يُلْقِيَ إِلَيْهَا الْآخَرُ إِلَى مَن تَحْتَهُ حَتَّى يُلْقِيَهَا عَلَى لِسَانِ السَّاحِرِ أَوِ الْكَاهِنِ, یہاں تک کہ یہ آسمان سے چوری کی ہوئی بات یہ جنات اس دنیا میں پائے جانے والے جو جادوگر ہوتے ہیں, جو کاہن ہوتے ہیں, جو غیب کا دعویٰ کرتے ہیں, ان انسانوں تک آ کر یہ باتیں پہنچا دیتے ہیں. فَرُبَّمَا أَدْرَكَهُ الشِّهَابُ قَبْلَ أَن يُلْقِيَهَا, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ یہ بات زمین تک پہنچنے سے پہلے انہیں کوئی شعلہ آ کر پکڑ لیتا ہے, ستارہ کوئی آ کر ان کو پکڑ لیتا ہے, اور کبھی کبھار ستارے کے آنے سے پہلے یہ لوگ اپنی بات کو پہنچا دیتے ہیں. یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر یہ بات کو ذکر کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ستاروں کو پیدا کرنے کے مقاصد بتلائے. تین مقاصد اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلائے. سب سے پہلا مقصد ستاروں کو پیدا کرنے کا آسمان کی زینت کے لیے, آسمان کی خوبصورتی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ستاروں کو پیدا کیا. دوسرا مقصد یہ کہ ستاروں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان کی حفاظت فرماتا ہے. کیسے؟ کہ جب کبھی یہ جنات جا کر آسمان پر ہونے والے فیصلوں کی چوری کر کے آتے ہیں, یہی ستاروں کے ذریعے سے ان کو پھینک کر ہلاک کیا جاتا ہے. تیسرا مقصد یہ کہ اس کے ذریعے سے پرانے زمانے میں لوگ راستہ پہچانا کرتے تھے,
ستاروں کو دیکھ کر راستہ پہچانا کرتے کہ ہم کس سمت میں جا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، تو اسی کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں کئی سارے جگہ مقامات پر کیا ہے. ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ، کہ ہم نے جو اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے یا پھر آسمان کو ہر شیطان نے سے ہم نے اس کی حفاظت کی ہوئی ہے. اِلَّا مَنْ اسْتَرَقَ السَّمْعَ، اور جو کوئی بھی شیطان آسمان سے کوئی بات کی چوری کر لیتا ہے فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ، ایک روشن جلنے والا شعلہ اس کو آ کر دبوچ لیتا ہے، پکڑ لیتا ہے. تو یہ ستارے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مقصد بیان کیا، اسی کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر کرتے ہوئے فرمایا کبھی کبھار آسمان کی بات زمین پر آنے سے پہلے یہ ستارے آ کر روک لیتے ہیں، یا پھر کبھی کبھار جنات سبقت لے جاتے ہیں. یہاں پر ایک اور اشکال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان باتوں کو زمین تک پہنچنے کیوں دیتا ہے؟ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو روک سکتا ہے، آسانی سے روک سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم بھی ہے کہ یہ جنات، یہ شیاطین آسمان کے فیصلے کی باتوں کو دنیا تک پہنچا رہے ہیں، یہاں پر کچھ جادوگروں کو، کچھ کاہنوں کو اس کی اطلاع مل رہی ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں نہیں روکتا ہے؟ اس وجہ سے کہ اسی میں بندوں کی آزمائش ہے، اسی میں بندوں کی آزمائش ہے. یہیں پر حق و باطل کی تمیز ہوگی کہ ایک آدمی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں غیب کا جاننے والا ہوں، اور کچھ باتیں وہ غیب کی بتا بھی رہا ہے، اور مومن کی آزمائش یہیں پر ہوتی ہے کہ مومن کو ایمان رکھنا چاہیے ان باتوں پر کہ حقیقی معنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی غیب کا جاننے والا نہیں ہے. اگر اللہ ان باتوں کو زمین پر بھیجتا ہی نہیں تو مومنوں کی آزمائش کہاں سے ہوتی، انسانوں کی آزمائش کہاں سے ہوتی؟ جادوگروں کے ذریعے سے انسانوں کو آزمایا ہی نہیں جاتا، تمام انسان اسی دعوے میں لگے ہوئے ہوتے کہ ہاں بھائی یہ سب کو معلوم ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی غیب کا جاننے والا نہیں ہے، تمام انسان اس کو تسلیم کر لیتے. لیکن آزمائش کے لیے انسان کی اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پر ان باتوں کی اجازت دے دیتا ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيَكْذِبُ مَعَهَا مِئَةَ كَذِبَةً، اب یہ جادوگر، یہ کاہن جس کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے آسمان کی کچھ بات پہنچی، ایک بات پہنچی، فیصلے کا ایک حصہ اس کے پاس پہنچا، اب یہ کاہن اور یہ جادوگر اس میں 100 جھوٹ ملاتا ہے، 100 جھوٹ ملانے کے بعد پھر لوگوں کو اس کی خبر کرتا ہے، اور لوگ اتنے لا علم ہیں، اتنے بھولے بھالے ہیں، فیقال، لوگ بعد میں کہتے ہیں قد قال لنا یوم کذا وکذا کذا وکذا، کہ یہ کاہن، یہ جادوگر جو ہے پرانے زمانے میں یا پھر بہت دن پہلے ہم لوگوں کو یہ بات بتائی تھی، حالانکہ اس نے 100 جھوٹ ملائے تھے. 99 پر 9 باتیں اس کی جھوٹی ہو جاتی ہے، ایک بات اس کی سچ ہو جاتی ہے، وہ بھی کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ آسمان سے چوری لا کر اس کو دی گئی ہے، وہ بات سچ ہو جاتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اس نے تو پوری باتیں جھوٹی بتائی، لیکن ایک بات تو اس کی سچی ہوئی نا، ایک بات تو سچی ہوئی نا، اس وجہ سے لوگ اس کو سچا ماننے لگتے ہیں، اس کے اوپر ایمان لا لیتے ہیں. وہی بات کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی فَيُصَدِّقُ بِتِلْكَ الْكَلِمَةِ الَّتِي سُمِعَتْ مِنَ السَّمَاءِ، کہ آسمان سے جو بات چوری کر کے اس تک پہنچائی گئی ہے وہ سچی ہو جاتی ہے، اور اسی کے بدلے لوگ اس کے اوپر بھروسہ کر لیتے ہیں. الغرض اللہ تبارک و اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں یہ بات بیان فرمائی کہ جنات جو ہیں آسمان سے کچھ باتیں چرا کر لاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں بتلائی وہ یہ کہ فرشتوں کی حالت جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آتا ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ بات کرتا ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کلام کرتا ہے، تو ان کی کیا حالت ہوتی ہے؟ ہم لوگوں نے اس حدیث کی روشنی میں سنا کہ جب کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ بات کرنا چاہے تو فرشتے پوری فرما برداری کے ساتھ، تواضع کے ساتھ اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں، اتنا زیادہ دل میں ڈر ہوتا ہے کہ فرشتوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کے ختم ہونے کے بعد ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کہا ہے. یہ فرشتوں کا حال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے. ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وعن النواس بن سمعان رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد اللہ تعالی ان یوحی بالامر، اللہ تبارک و تعالی جب کبھی کسی بھی چیز کی وحی کرنا چاہتا ہے، کسی بھی چیز کو کسی بھی انسان تک پہنچانا چاہتا ہے، ان یوحی بالامر تکلم بالوحی، اللہ تبارک و تعالی اس وحی کی بات کرتا ہے، اخذت السماوات منه رجفۃ، اللہ تبارک و تعالی جب بات کرنے لگتا ہے پورے آسمان کے اوپر کپکپی طاری ہو جاتی ہے.
ساتوں آسمانوں کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بات کرنے کی وجہ سے کپکپی تاریخ ہو جاتی ہے، خوفا من اللہ عز و جل، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے آسمانوں کا یہ حال ہوتا ہے. فَإِذَا سَمِعَ ذَلِكَ أَهْلُ السَّمَاوَاتِ، اور جب آسمان والے اس بات کو سنتے ہیں، آسمان میں فرشتے رہتے ہیں، آسمان والوں سے مراد فرشتے ہیں، جب فرشتے اس بات کو سنتے ہیں، صعقوا وخروا لله سجدا، وہ بے ہوش ہو کر سجدے میں گر پڑتے ہیں. اتنا زیادہ خوف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان لوگوں کے پاس ہوتا ہے. فَيَكُونُ أَوَّلَ مَنْ يَرْفَعُ رَأْسَهُ جِبْرِيل، سب سے پہلے جو سر اٹھاتے ہیں وہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہوتے ہیں. اس سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس حضرت جبرائیل کا مقام و مرتبہ کتنا بلند ہے کہ سارے فرشتے بے ہوشی میں سجدے میں گر پڑتے ہیں. تو ایسی صورت میں سب سے پہلے سر اٹھانے والے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہوتے ہیں. فَيُكَلِّمُهُ اللَّهُ مِنْ وَحْيِهِ بِمَا أَرَادَ، اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ وحی کرنا چاہتا ہے وہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کلام کرتا ہے. ثم يمر جبريل على الملائكه، پھر اس وحی کو لے کر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں کے پاس سے گزرتے ہیں. فيقول، فرشتے کہتے ہیں، ماذا قال ربكم، تو تمہارے رب نے کیا فرمایا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، قال الحق، اللہ تبارک و تعالی نے سچ فرمایا، جو کچھ فیصلہ اس نے کہا ہے سچ کیا ہے. اسی طریقے سے جب کبھی کسی بھی آسمان سے حضرت جبرائیل گزرتے ہیں، فرشتے ان سے سوال کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا وحی کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا حکم دیا، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سب کو جواب دیتے ہوئے جاتے ہیں، یہاں تک کہ جہاں اللہ نے حکم دیا ہے وحی کو پہنچانے کا، وہاں تک حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام وحی کو پہنچا دیتے ہیں. تو اس سے معلوم ہوا کہ فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کیسے رہتے ہیں. جب اللہ بات کرنا چاہتا ہے تو ان کی یہ حالت ہو جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں. خوف کا یہ عالم کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ بات کر رہا ہے اس کی اطلاع حضرت جبرائیل سے پوچھنے لگتے ہیں، اور انسان ہے کہ انہی ملائکہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ معبود بنائے ہوئے ہیں، انہی فرشتوں کی عبادت کئی سارے لوگ کرتے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وقال اتخذ الرحمن ولدا، انہوں نے کہا کہ عموماً مشرکین مکہ جو ہیں، کئی سارے مشرکین فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، وقال اتخذ اللہ ولدا، وقال اتخذ الرحمن ولدا، یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان نے اپنی اولاد بنا لی ہے. سبحانہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اس سے پاک ہے. بل عباد مکرمون، بلکہ یہ فرشتے بہت ہی عزت والے بندے ہیں. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون، جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کہتا ہے، کرنے کا حکم دیتا ہے، وہ عمل کرتے ہیں، کچھ بھی آگے پیچھے فرشتے نہیں کرتے ہیں. يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يشفعون الا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون، اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہیں، جو کچھ ان کے پیچھے ہیں، اور یہ فرشتے انہی لوگوں کی سفارش کرتے ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے. وهم من خشيته مشفقون، اور فرشتے خود اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں. تو اس سے معلوم ہوا کہ فرشتے خود اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہت زیادہ خوف میں رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اتنی بلند ہے، اتنی بابرکت ہے، اتنی عظمت والی ہے کہ فرشتوں کی ہمت نہیں ہوتی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی طرف سے سفارش کرے. تو لوگوں کو یہ سمجھایا گیا اس آیت کریمہ کی روشنی میں کہ فرشتوں کی سب سے پہلے عبادت کرنا جائز نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ بیٹیاں نہیں ہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات ہیں. جو کچھ اللہ ان کو حکم دیتا ہے اس کی مخالفت نہیں کرتے، اللہ نے جیسے حکم دیا ویسے ہی عمل کرتے. یہ سب سے پہلی بات، جب فرشتوں کی آپ عبادت نہیں کر سکتے جو کہ اللہ کے پاس سب سے زیادہ قریبی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سب سے زیادہ محبوب ہیں، اللہ کے پاس بہت ہی بڑا مقام و مرتبہ رکھنے والے فرشتے ہیں، جب ان لوگوں کی عبادت انسان نہیں کر سکتا، جب یہ لوگ معبود نہیں بن سکتے، تو دنیا جیسے اس دنیا میں گزارنے والے انسانوں کی عبادت کہاں تک جائز ہو سکتی ہے؟ اس دنیا میں پائے جانے والے مخلوقات کی عبادت کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے مقامات پر فرمایا کہ یہ صرف فرشتوں کا حال نہیں ہے،
کہ فرشتوں یعنی فرشتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہوں، ایسا معاملہ نہیں ہے۔ دنیا میں جتنے ساری مخلوقات پائی جاتی ہیں، جمادات ہو حیوانات ہو، ہر مخلوق اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح آسمانیں بھی بیان کرتی ہیں، زمین بھی بیان کرتی ہیں، اور جو کچھ چیزیں اس دنیا میں ان دونوں میں پائی جاتی ہیں، یعنی آسمان میں جو چیزیں پائی جاتی ہیں، جو زمین میں چیزیں پائی جاتی ہیں، یہ سب کی سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہیں۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہے۔ وَلَكِن لَّا يَتَفَقَّهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تم لوگ ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں پاتے ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صلاحیت ہمارے اندر نہیں دی ہے کہ ان کی تسبیحات کو ہم سمجھ سکے۔ الغرض دنیا میں جتنی بھی چیزیں پائی جاتی ہیں، اس دنیا میں ہو آسمانوں میں ہو، سب کے سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہیں، بڑائی بیان کر رہی ہیں، اور یہ بڑائی بیان کرنے والی چیزوں کو لوگ کیا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ ان کی عبادت میں لگ جاتے ہیں، جو کہ بالکل جائز نہیں ہے۔ اس پورے باب سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ انسان کا دل اتنا زیادہ کمزور ہے کہ کاہن یا پھر جادوگر جو 100 باتیں جھوٹ کہتا ہے، ان میں سے ایک بات بھی اگر سچی ہو جاتی ہے تو انسان کا دل اتنا کمزور ہوتا ہے کہ اسی پر بھروسہ کر بیٹھتا ہے۔ اس لیے انسان کو اس معاملے میں محتاط رہنا چاہیے کہ یہ شیطان کے وسوسے، یہ جادوگروں کی پیشن گوئیاں، یہ جادوگروں کے خیالات کبھی کبھار سچ بھی ہو جائیں تو ہمیں ان کے اوپر ایمان لانا نہیں ہے۔ ہمیں صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ عالم الغیب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، اس دنیا میں رہتے ہوئے صرف اور صرف اسی کی عبادت کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جتنی ساری چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں اس دنیا میں، سب اسی کے فرما بردار ہیں، چاہے وہ فرشتے ہو، چاہے وہ آسمان ہو، چاہے وہ زمین ہو، یا پھر ان دونوں میں پائی جانے والی چیزیں ہو، سب کی سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی محتاج ہیں، سب کی سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف اور تسبیح بیان کر رہی ہے۔ اس وجہ سے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقام و مرتبہ دینا یہ کسی عقل مند آدمی کی علامت نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان مسائل کو سمجھتے ہوئے اپنے آپ کو شرک کے راستوں سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک اس دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔